کرونا وائرس کی وجہ سے جہاں انسانوں کو لاک ڈاؤن کیا گیا ہے، وہیں جنگلی جانوروں کو آزادی مل گئی ہے۔ جنگلوں سے جنگلی جانور بستیوں کی طرف بے خوف چلے آ رہے ہیں۔ ایسا ہی ایک واقعہ آج شہر مالیگاؤں میں بھی پیش آیا۔ مالیگاؤں کے موسم پل پر کسی جنگل سے ایک ہرن نمودار ہو گئی اور دوڑتے ہوئے نیا بس اسٹیشن سے ہوتے ہوئے کسمبا روڈ پر نو کرن سائزنگ کے آگے رمضان پورہ پولیس اسٹیشن کے پاس پہنچی تو ہمارے نیوز رپورٹر سکندر شاہ نے اسے وہاں پکڑ لیا اور فوراً رمضان پورہ پولیس اسٹیشن کے پی آئی تھوراٹ صاحب کو کال کیا۔ فوراً ہی پی آئی تھوراٹ صاحب اپنے عملہ کے ساتھ، جس میں کانسٹیبل ٹھاکر دادا اور پان پاٹل اور ٹریفک عملہ شامل تھا، وہاں پر پہنچ گئے۔ آتے ہی پی آئی تھوراٹ صاحب نے فارسٹ آفیسر باغل صاحب کو کال کیا اور بلایا۔ اب آپ فارسٹ آفیسر باغل صاحب کی زبانی خود سنیے۔ پکڑوں آم کے تابعت دل ہے بدل ہم استھانک لوکان کے آبار مانتو یہ جی آرن ہے تو آم آتا دواخان نیون پشو ادیوگ ادھکاری ہوں میڈیکل کرن تم چانگل سرکشت ٹھکانی جنگل سوڑنا آہت۔ ایسے ہی عوامی بیداری والی نیوز کے لیے ہمارے یوٹیوب نیوز چینل کو لائک، سبسکرائب اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔